अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, 27 रजब को सिर्फ 4 रकात नमाज नफिल जैसे आपको बताएंगे। अगर आप इन नवाफिल का एहतमाम करेंगे तो अल्लाह पाक आपको 4 नकद इनाम उसी वक्त अता फरमा देंगे। सबसे पहले आपकी हर तरह की जायज हाजत पूरी होगी। दूसरी, आपकी बीमारी जो सालों से खत्म होने का नाम नहीं ले रही, वो बीमारी खत्म हो जाएगी। तीसरा, तंगदस्ती खत्म हो जाएगी। और चौथा, अल्लाह पाक अपने गैबी खजानों से अदा करेंगे। और करें भी क्यों? क्योंकि उस रोज कसरत के साथ अल्लाह पाक दुआएं कबूल फरमाते हैं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, ये दिन बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। रजबुल मुरज्जब की 27 और 28 तारीख बहुत अहमियत रखती है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 4 रकात नमाज किस तरह पढ़नी है, किस वक्त पढ़नी है, इसके पढ़ने का तरीक़ाकार क्या है, और ये नमाज 27 रजब को ही क्यों खास पढ़नी होती है, 27 रजब की क्या फजीलत है, उस रोज क्या वाकया पेश आया था, ये दिन इस्लाम में क्यों इतनी अहमियत का हामिल है, आज इन्हीं टॉपिक पर हम आपको तफसील से बताएंगे। सबसे पहले हम आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी ही मजीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, नवाफिल नमाज बताने से पहले ये बात जानना हम सब के लिए बहुत जरूरी है कि 27 रजब को क्या वाकया पेश आया और इसकी इस्लाम में क्या अहमियत है। प्यारे दोस्तों, 27 रजब वो दिन है कि उस रोज वाक़या मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश आया था। वाक़या मेराज अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है जो चश्मे ज़द में बज़ाहिर रूनुमा हुआ, लेकिन हकीकत में इसमें कितना वक्त लगा ये अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में अपने महबूब पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कुदरत कामिला का मुशाहिदा कराया। वाक़या मेराज ऐलान नबूवत के 10वें साल और मदीना हिजरत से 1 साल पहले मक्का में पेश आया। माह रजब की 27वीं रात है। अल्लाह ताला फरिश्तों से इरशाद फरमाता है, ऐ फरिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान मत करो, मेरी हम्द व तकदीस करना बंद कर दो। आज की रात मेरी अतात व बंदगी छोड़ दो और आज की रात जन्नतुल फिरदौस को लिबास और जेवर से आरास्ता करो। मेरी फरमाबरदारी का कला अपने सर पर बांध लो। ऐ जिब्रील, मेरा ये पैगाम मिकाईल को सुना दो कि रिस्क का पैमाना हाथ से अलहदा कर दे। इसराफील से कह दो कि वो सूर को कुछ अरसे के लिए मौकूफ कर दे। इजराइल से कह दो कि कुछ देर के लिए रूहों को कब्ज करने से हाथ उठा ले। रिजवान से कह दो कि वो जन्नतुल फिरदौस की दर्जा बंदी करे। मालिक से कह दो कि दोज़ख को ताला लगा दे। खुल्दे बरी से रूहों से कह दो कि आरास्ता और पैरास्ता हो जाए और जन्नत के महलों की छतों पर सफ बस्ता खड़ी हो जाए। मशरिक से मगरिब तक जिस कदर कब्रें हैं उनसे अजाब खत्म कर दिया जाए। आज की रात शब मेराज मेरे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए तैयार हो जाओ। चश्मज़न में आलम बाला का नक्शा बदल गया। हुक्म रब्बी हुआ, ऐ जिब्राइल, अपने साथ 70,000 फरिश्ते ले जाओ। हुक्म इलाही सुनकर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम सवारी लेने जन्नत में जाते हैं और आपने ऐसी सवारी का इंतखाब किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मयस्सर ना हुई होगी। मयस्सर होना तो दूर की बात है, देखी तक ना होगी। उस सवारी का नाम बुर्राक है। तफसीर रूहुल बयान में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बुर्राक पर कोई सवार नहीं हुआ। माह रजब की 27वीं शब किस कदर पुरकैफ रात है। मतलब बिल्कुल साफ है, फजाओं में अजीब सी कैफियत तारी है। रात आहिस्ता आहिस्ता कैफो निशात की मस्ती में मस्त होती जा रही है। सितारे पूरी आबो ताब के साथ झिलमिला रहे हैं। पूरी दुनिया पर सकूत खामोशी का आलम तारी है। निस्फ शब गुजरने को है कि यकायक आसमानी दुनिया का दरवाजा खुलता है। अनवारो तजल्लियात के जलवे समेटे
حضرت جبرائیل علیہ السلام نورانی مخلوق کے جھرمٹ میں جنتی براق لیے آسمان کی بلندیوں سے اتر کر حضرت ام ہانی رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لاتے ہیں، جہاں ماہ نبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محو خواب ہیں، آنکھیں بند کیے، دل بیدار لیے آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت جبریل امین ہاتھ باندھے کھڑے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ اگر آواز دے کر جگایا تو بے ادبی ہو جائے گی، فکر مند ہیں کہ معراج کے دولہا کو کیسے بیدار کیا جائے۔ اسی وقت حکم ربی ہوتا ہے، یا جبریل قبل قدمیاں، اے جبریل میرے محبوب کے قدموں کو چوم لے تاکہ تیرے لبوں کی ٹھنڈک سے میرے محبوب کی آنکھ کھل جائے۔ اسی دن کے واسطے میں نے تجھے کافور سے پیدا کیا تھا۔ حکم سنتے ہی جبریل امین علیہ السلام آگے بڑھے اور اپنے کافوری ہونٹ محبوب دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پائے ناز سے مس کر دیے۔ یہ منظر بھی کس قدر حسین ہوگا جب جبریل امین علیہ السلام نے فخر کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام کے ہونٹوں کی ٹھنڈک پا کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں، اے جبریل کیسے آنا ہوا؟ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے بلاوے کا پروانہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ پھر اسی روز اللہ کریم کی اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ اسی وجہ سے یہ روز اسلام میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اس روز دیگر عبادات کی بھی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جو کوئی 27ویں رجب کا روزہ رکھے اللہ تعالیٰ اس کے لیے 60 مہینے کے روزوں کا ثواب لکھے۔ فضائل شہر رجب۔ رجب المرجب کی عظمتوں کے کیا کہنے؟ 27 رجب شریف کے روزے کی بڑی فضیلت ہے، جیسا کہ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ عز و جل کے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے، رجب میں ایک دن اور رات ہے، جو اس دن روزہ رکھے اور رات کو قیام یعنی عبادت کرے تو گویا اس نے 100 سال کے روزے رکھے، 100 برس کی شب بیداری کی، اور یہ رجب کی 27 تاریخ ہے۔ پیارے دوستو، اب آتے ہیں 27ویں رات کے 4 نوافل کی جانب۔ ان کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے اور یہ کس وقت پڑھنے ہیں، ان کی فضیلت کیا ہے؟ رجب میں ایک رات ہے اور اس میں نیک عمل کرنے والوں کو 100 برس کی نیکیوں کا ثواب ملتا ہے، اور وہ رجب کی 27ویں شب ہے۔ جو اس میں 4 رکعت اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور کوئی سی ایک سورت، اور ہر 2 رکعت پر التحیات پڑھے اور 12 پوری ہونے پر سلام پھیرے۔ اس کے بعد 100 بار یہ پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ واللہ اکبر، استغفار 100 بار، درود شریف 100 بار پڑھے، اور اپنی دنیا و آخرت سے جس چیز کی چاہے دعا مانگے، اور صبح کو روزہ رکھے تو اللہ عز و جل اس کی سب دعائیں قبول فرمائے، سوائے اس دعا کے جو گناہ کے لیے ہو۔ اس کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اللہ پاک اس کو کرونا، کینسر، ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھیں گے انشاءاللہ۔ پیارے دوستو، اس تاریخ میں آپ سے گزارش ہے کہ کثرت کے ساتھ توبہ کریں، اپنے گناہوں سے معافی مانگیں۔ حضرت سیدنا عیسیٰ روح العالی نبینا علیہ السلام کے دور کا واقعہ ہے کہ ایک شخص مدت سے کسی عورت پر عاشق تھا۔ ایک بار اس نے اپنی معشوقہ پر قابو پا لیا۔ لوگوں کا مجمع دیکھ کر اس نے اندازہ لگایا کہ وہ چاند دیکھ رہے ہیں۔ اس نے اس عورت سے پوچھا، لوگ کس ماہ کا چاند دیکھ رہے ہیں؟ جواب دیا، رجب کا۔ یہ شخص حالانکہ غیر مسلم تھا، مگر رجب شریف کا نام سنتے ہی تعظیماً فوراً الگ ہو گیا اور گندے کام سے باز رہا۔ حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ نبینا علیہ السلام کو حکم ہوا
ہمارے فلاں بندے کی ملاقات کرو۔ آپ علیہ السلام تشریف لائے اور اللہ عز و جل کا حکم اور اپنی تشریف آوری کا سبب ارشاد فرمایا۔ یہ سنتے ہی اس کا دل نور اسلام سے جگمگا اٹھا، اس نے فوراً اسلام قبول کر لیا۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، دیکھیے آپ نے رجب کی بہاریں، رجب المرجب کی تعظیم کرنے سے جب ایک غیر مسلم کو ایمان کی دولت نصیب ہو سکتی ہے، تو جو مسلمان رجب المرجب کا احترام کرے تو اس کو نہ جانے کیا کیا انعامات ملیں گے۔ اللہ پاک ہمیں اس ماہ کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، تاکہ فیوچر میں آپ کو ایسی ہی مزید اسلامک معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔